السلام علیکم جناب، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب لوگ اپنے گھروں میں خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج جو ہے آپ کی موسٹ فیوریٹ یہ ورائٹی لے کے آئی ہوں۔ آپ فاسٹ سوٹ دیکھیں، یہ ٹرمرک یلو کلر میں، اور پنکھا آہستہ کر دو میرے خیال میں، آپ دیکھتے جائیں۔ ہاں تھوڑا یہ پھر اڑ رہا ہے نا وہاں سے، دوپٹہ جھرجھٹ کا ہے۔ اچھا، اس کا دوپٹہ جو ہے جھرجھٹ کا ہے، میں اس کے سلیوز بھی آپ کو دکھا دیتی ہوں۔ پنکھے اسٹارٹ ہو چکے ہوئے ہیں ہمارے، تو یہاں جو ہے موسم بہت پیارا آج ہو گیا ہے، تو بہت زیادہ پنکھے میں مجھے نا اسے ٹھنڈ سی آج لگ رہی تھی۔ ابھی اس میں پیرٹ گرین کلر میں آپ دیکھیں، ہیوی بلوچی ورک کے ساتھ ہے۔ باقی بہت زیادہ افورڈیبل رہ جاتے ہیں یہ سوٹ، اس کے ساتھ بھی جھرجھٹ کا دوپٹہ ہے۔ افورڈیبل اس لیے کہ 2100 کے اندر ہی آپ لوگوں کو پے کرنا ہوگا، ہم لوگوں کو شپنگ بھی، تو شپنگ ایڈ ہے، شپنگ بھی پے نہیں کرنی ہوتی۔ اور ایسی لیڈیز جو چاہتی ہیں کہ چلیں پہننا تو ایک دو سال ہوتا ہے نا جسٹ، ان کے لیے پرفیکٹ ہے، اچھی لون ہے۔ اور کام بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر، کافی ہیوی کام ہے نا اس کے اوپر۔ اب مہندی لیوز کلر ہے، اس کے ساتھ یہ کنٹراسٹ میں دوپٹہ ہے، جو کڑھائی اس میں آ رہی ہے اسی کنٹراسٹ میں دوپٹہ ہے۔ یہ بھی کلر بڑا پیارا لگتا ہے، ایک تو سوکھا مہندی ہوتا ہے، ایک مہندی کے پتوں والا جو کلر ہے یہ وہ کلر ہے۔ اب نیکسٹ جو ہے یہ جو آپ کو سوٹ دکھا رہی ہوں، اس کے ٹراؤزر پہ کام ہے، کیونکہ یہ کلیوں والے کرتے ہیں، جس کا ظاہر ہے آبویسلی کام کم ہوتا ہے شرٹ پر، تو اس کے پھر ٹراؤزر پہ بھی آ جاتا ہے کام۔ اب جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں وائٹ کلر کے سوٹ کے ساتھ وائٹ ہی ٹراؤزر ہے، اوپر ذرا کڑھائی چیک کریں آپ، کتنے خوبصورت کلر ہیں۔ آگے تو ماشاء اللہ رمضان بھی آ رہے ہیں، آپ اب بھی پہن سکتے ہیں رمضان شریف میں، جب آپ تراویح وغیرہ پڑھیں تو اس کے لیے بھی آپ اس کو پہن کر جا سکتے ہیں۔ تو یہ بڑا پیارا جھرجھٹ کا اس کے ساتھ دوپٹہ ہے، اور اس کے جو ٹراؤزر ہیں نا وہ ان پہ بڑا پیارا چار چار بوٹی کا جو بنا ہوا ہے پھول، وہ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اب یہ ماؤس گرے کلر یا براؤن کہہ لیں، اس کلر کا ڈریس ہے یہ، ویسے یہ براؤن ہی لگ رہا ہے۔ اچھا، اس میں یہ دوپٹہ ہے اور یہ اس کا ٹراؤزر ہے۔ ٹراؤزر پہ چار آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح سے بنچ سب کے بنے ہوئے ہیں۔ جو نیچے آپ کو میں نے اوپن کر کے دکھایا ہے نا، اسی کلر میں تو وہی ہے سیم، بٹ یہ ہے کہ یہ ریڈ اور یہ جو نیچے پڑا ہے ملٹی شیڈ میں ہے، اوپر والا 2 سے 3 کلر میں ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر کوئی چاہ رہا ہے کہ ریڈ اور گرین ہی اس کو چاہیے تو وہ لے سکتا ہے۔ اب یہ پیرٹ گرین کلر دیکھیں جی، پیرٹ کلر میں بھی کتنے کلرز آتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ کچھ ڈل ہوتے ہیں، کچھ برائٹ ہوتے ہیں، کچھ خوبصورت ہوتے ہیں بہت زیادہ کھلے کھلے سے، کچھ بہت ڈارک ہوتے ہیں، تو یہ بڑے مناسب سے خوبصورت سے کلرز ہیں۔ باقی 1 سے 2 ٹون جو ہیں کلر اس سے تیز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اس کے بعد جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ریڈ کلر میں اوپن پڑا ہے میرے سامنے، پیور ریڈ کلر پہ بھی بڑا پیارا لگتا ہے۔ پھر اس کے اوپر آف وائٹ کلر میں اور اسکن کلر میں، گرین کلر میں کام لگا بنایا ہوا ہے، ملٹی شیڈ میں دوپٹے کی بوٹیاں ہیں، ٹراؤزر وائٹ کلر میں، وائٹ دوپٹے ہیں ان کے ساتھ۔ اب نیکسٹ جو آپ کو دکھا رہی ہوں شاکنگ میں ہے، تو یہ کالج گرلز اور آپ بھی پہن سکتی ہیں، سب کی سب جو چاہتی ہیں کہ چلیں کفایت بھی ہو جائے، شپنگ بھی بیچ میں ہم ایڈ کر دیں تو بہت نارمل پرائز بھی ہو، اور پھر ہینڈ میڈ ہوں۔ اگر ٹوٹل سب کے سب یہ ہینڈ میڈ ہیں، یہ ملتانی ہار آپ دیکھ سکتے ہیں، ہاتھ کی ہار جو ہوتی ہے اس سے کام کیا ہوا ہے۔ اب یہ فیروزی کلر میں آپ دیکھیں، اچھا یہ کلیوں والا جو سٹائل ہے نا، یہ تو کبھی بھی پرانا نہیں ہوگا، ہر اس میں بہت ہی خوبصورت لگتا ہے، کیونکہ ایک وہ لک آ جاتا ہے نا کہ جیسے کرتا ٹائپ بڑا خوبصورت سا۔ اب یہاں سے جو سٹارٹ ہو رہے ہیں یہ آپ دیکھیں، یہ گوٹا میں ہیں، جو آپ کو سارا بیچ میں کام نظر آ رہا ہے نا، جو پتیاں سی بنی ہوئی ہیں سب کی سب، فل ہیوی نیچے گوٹا لگا ہوا ہے، گلے پہ بھی گوٹا ہے۔ اس کا دوپٹہ بھی بہت پیارا ہے، کلر بھی بہت خوبصورت ہے۔ بیک سائڈ پہ اس کے ٹراؤزر کا کپڑا ہے، جو کہ ٹراؤزر اس کا پلین ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا دوپٹہ میں آپ کو کھول کے دکھاتی ہوں، بڑا مزے کا دوپٹہ ہے، ٹھہرے، یہ اس کا دوپٹہ ہے، ٹھیک ہے؟ تو ینگسٹرس بڑا لائک کرتی ہیں، گوٹے کا کام بھی چلیں بیچ میں آ جائے، لون کے اوپر ہاتھ کی کڑھائی ہے، بلوچی پیٹرنز بنے ہوئے ہیں۔ اب اس میں یہ پیچ کلر آپ کو مل جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو اس کا بھی آپ دیکھ لیں، پیچ کلر پہ نا صاف واضح ہو رہا ہے، ویسے اس پہ بھی بہت واضح ہو رہا تھا کیونکہ وہ ڈارک کلر ہے میرے خیال میں، لیکن بالکل ایسے گولڈن ہی پتیاں بنی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے جی؟ تو یہ پیچ ہو گیا، اور اس کے نا میں سلیوز دکھانا بھول گئی تھی، سب کے سلیوز پہ دیکھیں اس طرح سے نا، ایک ایک سلیو پہ ہیوی کام آئے گا۔ اور یہ اس کا دوپٹہ ہے، پیچ کا جھرجھٹ کے دوپٹے ہیں، جس کے جھرجھٹ کے دوپٹے ہیں سن لیں آپ، بار بار میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ کچھ ایسی بھی ہیں ورائٹیز جس میں لون کا دوپٹہ آئے گا، کیونکہ بعض میری کسٹمرز ایسی ہیں جو بالکل جھرجھٹ کا دوپٹہ پسند نہیں کرتی، ان کو لون ہی چاہیے، اور کچھ ایسی ہیں جو چاہتی ہیں کہ، جیسے ینگسٹرز ہیں وہ چاہتی ہیں کہ چلیں جی اس میں لون کا دوپٹہ ہو۔ تو یہ ٹیپنگ کلر میں آپ کو اسی اسٹائل میں ہی مل جائے گا، لاسٹ میں آپ کو اس میں وائٹ کلر میں مل جائے گا۔ تو یہ دیکھ لیں آپ کتنا پیارا لگ رہا ہے، بہت خوبصورت، اس کے گلے پہ بھی کام ہے اور اس کے دوپٹے پہ بھی کام ہے، اور یہ بیک سائڈ پہ اس کے ٹراؤزر کا کپڑا آ گیا پلین، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جو ہے، اچھا ایک اور بھی ہے، اچھا جی یہ بھی آپ دیکھ لیں، یہ
اس میں اسکن پیچی کلر ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ دیکھ لیں، یہ اس کا دوپٹہ آ گیا، یہ دو ملتے جلتے میرے خیال میں آئے ہیں. چلیں ٹھیک ہے، چلیں بعض ایسا ہوتا ہے کہ دو بہنیں ایک جیسا ہی لے لیتی ہیں. اب یہ ایپل گرین کلر اس میں بہت ڈل آ رہا ہے، اس سے کم از کم یہ ٹو ٹون ڈارک ہے، یہ میں بتا دوں آپ کو، کیونکہ بعض کلرز جو ہیں کیمرے میں تھوڑے سے ڈل آتے ہیں. بہت ہی خوبصورت نیو پیٹرن بن کے آیا ہے ہیوی مرر ورک کے ساتھ، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس کا میں آپ کو دکھاتی ہوں سلیوز، یہ دیکھیں اس کے یہ سلیوز ہیں. اب باری آتی ہے اس کے دوپٹے کی، تو اس کا دوپٹہ بھی جارجٹ کا ہے جس پہ آپ کو بوٹی ملے گی، یہ دیکھ لیں اس طرح سے بوٹی بنی ہوئی ہوگی. آئی تھنک اب کیپچر کیا ہے کیمرے نے اس کا، تھوڑا سا کلر کیپچر کیا ہے، ڈارک سا جو کلر ہے نا. اب آپ کو اسکن کلر میں مل جائے گا، اسکن کلر کے بھی بہت لورز ہیں. مجھے بھی بیسکلی اسکن نیوٹ کلر جو ہے نا وہ مجھے بہت پسند ہے، جبکہ میرے چہرے پہ جو ہیں ڈارک کلر سوٹ کرتے ہیں بہت زیادہ، سب کہتے ہیں ہسبینڈ بھی کہتے ہیں عموماً، بٹ یہ ہے کہ مجھے پرسنلی جو ہے نا وہ لائٹ شیڈز بہت پسند ہیں. باقی اس میں یہ آپ دیکھ لیں، ایک کوک شیڈ میں آیا ہے، کچا ٹانکا کے ساتھ سارا کام ہے. یہ بھی بڑا پیارا لگ رہا ہے نا، جیسے وہ خوبصورت سا ایک فلورل سا سٹائل لگ رہا ہے. اسکن کلر میں اس کے اوپر کام ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں اسکن وائٹ کلر میں. اس کے دوپٹے پہ بھی یہ بڑے بڑے پھول بنے ہوئے ہیں سارے کے سارے، اور مروڑی کا بھی تھوڑا سا کام ہے، اور ٹراؤزر اس کا پلین ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں سے کچا بور کی باری آ رہی ہے. یہ آپ دیکھ لیں پیچ کلر میں، آپ کو کچا بور میں یعنی کہ کانتھا ورک، سوری اس کو نا کانتھا بولتے ہیں، کام کانتھا ورک میں آ رہا ہے. اس کا دوپٹہ بڑا بہترین ہے، وہ اس طرح کے میں آپ کو کھول کے دکھاتی ہوں. اس کا دوپٹہ، تو جب تک یہ دوپٹہ کھل رہا ہے آپ دوپٹہ دیکھ لیں. آپ کو میں بتا دوں پاکستان میں کیش آن ڈیلیوری اویلیبل ہے، باہر رہنے والے منی گرام، ریا اور ویسٹرن یونین کے تھرو ہمیں پیمنٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر وہ باہر منگوائیں گے تو شپنگ وہ خود پے کریں گے، اپنی کے جیز کا حساب ہوتا ہے، جتنے کے جیز ویٹ ہوگا ان کا ظاہر ہے اسی حساب سے ہی ان کو پیمنٹ کرنی ہوگی. اب ذرا میری بہنوں اسی میں ہی غور سے پیٹرن دیکھ لیں. نیچے والا پیٹرن تھوڑا فل اور تھا، یہ آپ دیکھ لیں فالسا کلر میں آپ کو کچا بور میں ملے گا. آل اوور فل یہی جال بنا ہوا ہوگا نا اوپر تک. اب جیسے کہ یہ وائٹ کلر میں جیسے فالسا تھا، سیم اسی سٹائل میں وائٹ کلر میں ہے. اس کے ساتھ جارجٹ کا دوپٹہ ہے. نیچے دونوں سوٹ جو ہیں ان کے ساتھ لون کے دوپٹے تھے، جو وائٹ ہے یاد رکھ لیں اس کے ساتھ جارجٹ کا دوپٹہ ہے. اگر کوئی جارجٹ کا پہننا چاہتی ہے وائٹ تو وہ لے سکتے ہیں، کیونکہ دوپٹہ آپ کو بتا رہی ہوں کچھ کے ساتھ جارجٹ اور کچھ کے ساتھ لون ہے. جیسے اب یہ اسکن ہے تو اس کے ساتھ لون کا دوپٹہ ہے. اس پورے بیچ میں صرف ایک سوٹ آپ کو دکھایا ہے میں نے وائٹ کلر کا، جس کے ساتھ جارجٹ کا دوپٹہ ہے. اب یہ براؤن کلر میں آپ دیکھ لیں، اس کا بھی بہت پیارا ملٹی شیڈ میں کام ہے، ڈفرنٹ اوپر پیٹرن ہے. آل اوور فل جال بنا ہوا ہے، دوپٹوں پہ بوٹی ہوتی ہے. تو لاسٹ میں جو یہ سوٹ دکھا رہی ہوں براؤن کلر میں، اس کا بھی دوپٹہ لون کا ہے. اچھا یہ کھول کے آپ کو دکھانا پڑے گا، وہ اس وجہ سے کہ آل اوور جال والا نہیں ہے، یہ ہیوی دامن کے ساتھ اور اس پہ مرر ورک بھی ہے ساتھ، کچا بور کے ساتھ بور بھی ہے نا اس میں. وہ صرف کانتھا ورک کے سوٹس تھے، یہ کچا بور والا جیسے ہوتا ہے نا یہ وہ ہے، یعنی کچا ورک، کچا ٹانکا بھی ہے بور بھی ہے اس میں. اور اس کے ٹراؤزر پہ بھی کام ہے اور دوپٹے پہ بوٹیاں ہیں ملٹی شیڈ میں. دوپٹہ اس کا جھٹ کا ہوگا. اس کے بعد جو آپ کو یہی کچا بور میں دکھا رہی ہوں پنک شیڈ، ٹھیک ہے، پنک یہ آل اوور جال کے ساتھ ہے. تو اس کے ساتھ پنک ہی دوپٹہ ہے، پنک ہی ٹراؤزر ہے اس کا. جو یلو میں دکھا رہی ہوں اس کا ٹراؤزر بھی سیم ہے، پلین ٹراؤزر ہے، ٹھیک ہے، اور لون کا دوپٹہ ہے. بہت اچھی معیاری لون ہے، صحیح ہے جی، پرائزز اتنے کم ہیں، اوپر کام اتنا ہیوی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور وہ بھی ہینڈ امبرائڈری ہے، کوئی مشین کا کام نہیں ہے، سب کے سب ٹریڈیشنل ہینڈ امبرائڈرڈ سوٹ دکھا رہی ہوں میں آپ کو. اب نیکسٹ جو آیا ہے یہ دیکھیں، اس بار جو آیا ہے اس کے بیچ میں اس طرح سے چار گول بوٹی بنی ہوئی ہے بنارسی کی. اس کا ٹراؤزر جو ہے وہ وائٹ ہے، اتنا خوبصورت. یہ اب اس کا اوریجنل کلر آ رہا ہے فیروزی شیڈ نا، اس میں یہ فیروزی کلر میں آپ دیکھ لیں، یہ اس کا بہت ہی خوبصورت کلر ہے، اور ریڈ کلر میں اوپر امبرائڈری کی ہوئی ہے. یہ اس کا دوپٹہ ہے وائٹ، اور ٹراؤزر بھی وائٹ ہو گیا. اب بلوچی کی طرف آ جاتے ہیں، یہ آپ دیکھیں ہیوی فل بلوچی شاکنگ پنک کے اوپر دو تین تھریڈس کے ساتھ کام کیا ہوا ہے وتھ ہیوی مرر ورک کے ساتھ. اس کا دوپٹہ بھی میں دکھا دیتی ہوں، یہ دیکھیں اس کا جارجٹ کا دوپٹہ ہے، ٹھیک ہے، ٹراؤزر اس کا پلین ہے. اب جو آپ کو یہ دکھا رہی ہوں باٹل گرین سوٹ، سب کے سب یاد رکھیں تھوڑا ڈل آتے ہیں شیڈ، ایک ٹون کم از کم اس میں سے تیز ہوں گے شیڈس، ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں یہ باٹل گرین کا دوپٹہ میں کھول کے دکھا دیتی ہوں آپ. باقی 2100 میں شپنگ ایڈ ہے، شپنگ آپ نے کوئی پے نہیں کرنی، ٹھیک ہے. 2100 میں آپ کو 3 پیس سوٹ گھر بیٹھے مل جائیں گے، اور کیا چاہیے آپ کو، ایسے سوٹ سرچ بھی نہیں کرنے ہوتے. اور اچھی لون ہے. آپ یہ کہیں کہ آپ یہ لون آپ کی 10 سال تک چلتی رہے تو یہ ناممکن بات ہے. ہاں یہ کڑھائیوں کی گارنٹی ہے، یہ کڑھائیاں بہت خوبصورت بنی ہوئی ہیں، بہت پیاری ہیں. تو آج میں نے کھول کے سارے دکھا دی ہیں تاکہ میں جو ہے خود بھی دیکھ لوں سب کے سب،
اچھے سے، کیونکہ آپ کو مجھ سے ذرا گلا رہتا ہے کہ آپ جو ہے نا کلر آپشن ساتھ ایسے رکھ دیتی ہیں، تو آج میں نے کہا چلیں آپ کو کھول کے میں دکھا دیتی ہوں، کیونکہ سب کے سب نا ڈفرینٹ تھے۔ اب یہ دیکھیں کچا بور میں یہ نیا پیٹرن بہت پیارا لگ رہا ہے، تو یہ آ گیا ٹھیک ہے جی یلو کلر میں۔ اس کا دوپٹہ بھی لون کا ہے اور ٹراؤزر بھی لون کا ہے، یہ سلیوس تھے اس کے جس پہ آپ کو بنچ ملے گا۔ اچھا یہ ایک بلوچی میں اسٹائل بن کے آیا ہے، اتنا خوبصورت، بہت پیارا ایپل گرین کلر میں، وائٹ اوپر کڑھائی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی گریس ہے اس سوٹ کی۔ اس کا یہ جارجٹ کا دوپٹہ جس پہ کچا ٹانکا جو ہے اس کے ساتھ سارے بوٹیاں بنی ہوئی ہیں، بیک سائڈ پہ ٹراؤزر کا کپڑا اٹیچ ہے، نیکسٹ بھی بلوچی کڑھائی میں ہے، آپ دیکھ لیں یہ فل آل اوور جال کے ساتھ ہے، بلیک کلر میں ہے، بلیک لورز دیکھ لیں، ملٹی شیڈ کام ہے، تین تین بوٹیاں سلیوس میں ہیں۔ یہ اس کا بہنوں لون کا دوپٹہ آ گیا۔ کائنڈلی آپ جب ہیں فٹافٹ سے اسکرین شاٹس تو لیتی ہیں، ٹائم کی بچت ہو جائے آپ کی بھی میری بھی، تو آپ میری باتیں بھی سن لیا کریں کہ میں آپ کو گائیڈ لائن دے رہی ہوتی ہوں کہ کس کے ساتھ لون کا دوپٹہ ہے اور کس کے ساتھ جارجٹ کا دوپٹہ ہے۔ اب آپ یہ فیروزی کلر میں دیکھ لیں، ڈارک سا جو فیروزی کلر ہوتا ہے اس میں یہ لون کے دوپٹے کے ساتھ بہت ہی خوبصورت گلا سٹا کام میں یہ آیا ہے۔ بیک سائڈ پہ اس کے ٹراؤزر کا کپڑا اٹیچ ہے، یعنی ٹراؤزر کا کپڑا ہم ساتھ ہی رکھ دیتے ہیں، چلیں کہ ہم بیک سائڈ آپ کو دکھائیں تو آپ ٹراؤزر بھی دیکھ لیں کہ پلین ہے۔ اب یہ پرپل کلر میں آپ دیکھ سکتے ہیں سندھی اور میرر ورک کے ساتھ ہے۔ اب یہ بلوچی پیٹرن نیوی بلو میں، اس سے پہلے اسی طرح کا ہی میں نے بلیک آپ کو دکھایا تھا، اوپر کلر بھی میں جب ایڈٹ کرنے لگوں گی تو کلر بھی آپ لوگوں کے لیے میں پن کر دوں گی۔ اب یہ ایک اور خوبصورت سا پیچ کلر میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آیا ہے گلے پہ، اس بہت پیارا جو ہے نا کڑھائی کی ہوئی ہے اسٹار فش کی، بیچ میں بھی اسٹار فش کی کڑھائی ہے اور پھر کچا ٹانکا کے ساتھ ہے شیڈو جسے بولتے ہیں۔ اب یہ اس کا دوپٹہ آ گیا، یہ بھی بہت خوبصورت لگ رہا ہے۔ اچھا دوپٹہ اس کا الٹا ہے لیکن وہی بوٹی ہے جو سوٹس پہ ہے۔ ایک یہ سوٹ آ گیا جی 2100 میں، آپ دیکھیں وائٹ کلر میں، ٹھیک ہے جی، فل ہیوی جال کے ساتھ ہے، اس میں ستارہ اور آر کے ساتھ کام ہے۔ یہ اس کے سلیوز ہو گئے، یہ چبھنے والا بالکل بھی نہیں ہوتا، فکر نہ کریں کہ یہ چبھے گا۔ یہ اس کا دوپٹہ آ گیا۔ اب نیکسٹ جو ہے یہ آپ دیکھ لیں اس طرح سے بلیک کلر میں ہے، ہیوی جال کے ساتھ بلوچی، اس کا جارجٹ کا دوپٹہ ہے جس پہ بوٹی بنی ہوگی، ٹراؤزر پلین ہے۔ اب یہ پنک کلر میں دیکھیں کلیوں والا فراک بنائے اس کا، آپ جو پشواس ٹائپ فراک ہوتا ہے نا وہ بھی بہت پیارا لگتا ہے اس کا، مطلب اتنی زیادہ چنٹے نہیں ہوتی، بالکل سٹریٹ جو فراکس ہوتے ہیں نا اس کے بہت پیارے لگتے ہیں، آپ وہ بنا سکتے ہیں کیونکہ اس میں اتنا کپڑا بھی آپ کو پتہ نہیں چاہیے ہوتا نا۔ اب اسی میں بلیک پہ وائٹ کام آ گیا، آپ دیکھ لیں دوپٹہ اس کا لون کا ہے۔ میں اس وجہ سے کہتی ہوں کہ آپ کم از کم میری بات تو سن لیا کریں، جیسے ہی میں یقین کریں ویڈیو لگاتی ہوں نا بہت سارے ماشاءاللہ میسج آ جاتے ہیں، ایک ایک کر کے سب کو ٹائم دینا ہوتا ہے۔ اب ایک بندہ اگر پوچھ رہا ہے کہ جارجٹ کا دوپٹہ ہے تو پھر افسوس ہوتا ہے یار، اتنی محنت کر کے آپ کو یہ دکھا رہی ہوں۔ اب جیسے ٹی پنک دیکھیں، اس میں جارجٹ کا دوپٹہ ہے ٹی پنک والے کے ساتھ، تو ظاہر ہے آپ کو ایک ایک چیز بتا دی جاتی ہے ویڈیو میں، پر پھر بھی رہ جاتا ہے کہ اس کے ساتھ کون سا دوپٹہ ہے اور اس کے ساتھ کیا ہے۔ تو 3 پیس ہیں، پوری میں نے ڈیٹیل دے دی ہے، جو اسکرین شاٹس لے گا فرسٹ کم فرسٹ سرو والا معاملہ ہے، زیادہ ڈیٹیل میں نہیں پڑے گا کیونکہ میں نے اس کو پوری ڈیٹیل جو ہے اس ویڈیو میں آپ سب کو بتا دی ہے، تو اس کی بکنگ انشاءاللہ ہو جائے گی۔ اب یہ دیکھیں ایپل گرین میں یہ دوپٹہ کھول کے دکھا دیا آپ کو لون کا۔ نیکسٹ یہ شیڈ آپ دیکھیں اسکن، اسکن کے اوپر وائٹ، یہ اس کا لون کا دوپٹہ ہے، یہ دیکھ لیں۔ باقی ویسے آپس میں بیٹھے ہیں، مجھے ہنسی بھی آ رہی ہے، اگر میں نہ بھی بتاؤں نا تو اتنا واضح ہو رہا ہے نا سٹف، ماشاءاللہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں جس کا لون کا ہے اس کا لون کا لگ رہا ہے۔ اب یہ یلو دیکھیں، اس کا لون کا ہی دوپٹہ، صاف سٹف واضح ہوا ہے کہ یہ لون کا دوپٹہ ہے۔ اب یہ پنک کلر کے ساتھ بھی لون کا دوپٹہ ہے، وہ نا جھارجٹ کی شاید کنی سے، جو کنی سی اس کی نظر آتی ہے اس کی وجہ سے شاید پہچان ہو جاتی ہے۔ اچھا جی یہ فیروزی کلر میں گلا سیٹا اور میرر ورک کے ساتھ آیا ہے، دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ سب کے سب 3 پیس ہیں، 2100 میں شپنگ بھی ایڈ ہے، شپنگ آپ نے کوئی پے نہیں کرنی۔ یہ لاسٹ سوٹ آپ کو دکھا رہی ہوں، اس سے پہلے یہ کھول کے دکھا دیتی ہوں، یہ بھی 2100 میں ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ لوکل لون ہے، بٹ اچھی لون ہے، معیاری لون ہے، کوئی نہیں یہ جو آپ اوپر کام دیکھ رہے ہیں اتنے ہیوی کام ہیں، اس طرح کے میں نے آپ کو دکھائے تھے وہ تو اور سٹائل تھے، بریزے دامن کے ساتھ بریزے تھی لون، پر کوئی نہیں، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ لیڈیز اکثر آتی ہیں کہتی ہیں آپ ایسے بھی ہوں، کالج گرلز آتی ہیں، یونیورسٹی گرلز آتی ہیں، آپ بھی ہماری پاکٹ کے حساب سے پلیز کچھ دکھا دیں۔ یہ بیک سائڈ کا موٹیو ہے اور سلیوز کا آ گیا اس کا موٹیو، دوپٹہ اس کا جارجٹ کا، یہ اس کا ٹراؤزر ہو گیا لون کا، ٹھیک ہے، یہ اس کا دوپٹہ جارجٹ کا ہے۔ تو آپ سب کے لیے چلیں یہ اچھا کفایتی ہو جائے گا، 2-3 سال نکال جائے گی لون، اتنی بیڈ بھی نہیں ہے، بٹ یہ ہے کہ یہ دھلی ہوئی ہوتی ہے، کلف شلف تو اس کے نکلا ہوا ہوتا ہے نا، تو کائنڈلی اس کو پانی میں بھگو کے شیلنگ کر کے پھر مجھے فیڈ بیک دیا کریں، ٹھیک ہے۔
तो अब लास्ट में आपको दिखा रही हूँ ये पिस्ता कलर। आई होप आपको आज की सारी वैरायटी पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखें इसका दुपट्टा जब तक मैं खोल रही हूँ लॉन का, आप देख लें फटाफट से। अब व्हाट्सएप नंबर मैं लास्ट में अपना लिख दूँगी, और इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर मैं अपना टाइटल में भी पिन कर देती हूँ। आपने क्या करना होता है, स्क्रीन शॉट लेनी होती है, मेरे नंबर पर भेजना होता है, और इसको फटाफट से बुक करवाना होता है अपना मुकम्मल एड्रेस भेज कर। तो मुझे दे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।